بلغنا رمضان بلغنا رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سن کیسے ہو؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. میرے تمام فرینڈز کو رمضان شریف بہت بہت زیادہ مبارک ہو. امید کرتا ہے رمضان شریف آپ کے لیے ہمارے لیے خوشیوں کا مہینہ بنے. کمنٹ کے اندر آپ لوگوں نے آمین مینشن کر دینا ہے. آج کی اسٹوڈیو کے اندر طلبہ کی بہت بڑی پریشانی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. تمام طلبہ جو ہے اس کے حوالے سے پریشان ہو رہے تھے. فائنلی اس کا سلیوشن جو ہے وہ آج کی اسٹوڈیو کے اندر میں آپ کو بتا دوں گا. آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, ویڈیو کو لائک کر دینا ہے, چینل کو سبسکرائب کر دینا. اگر آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا. ان شاء اللہ اس کمنٹ کے اوپر آپ کو ویڈیو میسج دے دیا جائے گا. اگر آپ کو ویڈیو میسج نہیں ملے گا تو ان شاء اللہ کمنٹ کے اندر ہی آپ کو ریپلائی کر دیا جائے گا. تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے سیمسٹر آٹم 21 یعنی کہ خزاں 2021 کے اندر اپنی جو ورک شاپ ہیں اس میں کچھ جو ورک شاپ تھیں وہ یونیورسٹی نے فیس ٹو فیس لینی تھی اور کچھ جو ورک شاپ تھی وہ یونیورسٹی نے آن لائن آگاہی ایل ایم ایس پورٹل کے اوپر لینی تھی. آن لائن والی کون سی کلاسز ہیں؟ جس میں بی ایس کی کلاسز ہیں. بی ایس کے تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں, تمام جو سبجیکٹ ہیں, ان تمام کی ورک شاپ جو ہے وہ آن لائن آگاہی ایل ایم ایس پورٹل کے اوپر ہونی ہے. اس کے علاوہ جو اے ڈی ای کے پروگرام ہیں یعنی کہ ایسوسیٹ ڈگری ان ایجوکیشن کامرس اور بزنس, ان کے جتنے بھی سبجیکٹ ہیں ان تمام سبجیکٹ کی جو ورک شاپ ہیں وہ فزیکل نہیں ہونی بلکہ آن لائن ہونی ہے. اسی طرح ماسٹر کے جو پروگرام ہیں ان کی ورک شاپ آن لائن ہونی ہے. ماسٹر کے کچھ پروگرام کی جو ورک شاپ ہیں وہ فزیکل ہوں گی, اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتاؤں گا. اور بی ایڈ کے بھی کچھ ایسے پروگرام ہیں جن کی ورک شاپ جو ہیں وہ فزیکل ہونی ہے. آج کی اسٹوڈیو کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی 18 اپریل 2022 سے 6555 6554 اور 3600 جو کوڈ ہے اس کی ورک شاپ فزیکل لینے جا رہی ہے 18 اپریل 2022 سے. تو طلبہ کی پریشانی یہ تھی کہ کہاں سے طلبہ کو یونیورسٹی کی طرف سے لیٹر نہیں ملا, یونیورسٹی کی طرف سے میسج نہیں ملا, نہ ہی یونیورسٹی ویب سائٹ کے اوپر ان کا ریکارڈ شو ہو رہا ہے. تو وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ ہماری ورک شاپ کیسے ہوگی. تو وہ اسٹوڈنٹ جن کو یونیورسٹی کی طرف سے ایس ایم ایس نہیں آیا, یونیورسٹی کی طرف سے لیٹر نہیں آیا, یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے اوپر شیڈول نہیں آیا, تو ان کی فیس ٹو فیس ورک شاپ ابھی نہیں ہوگی. اس کا یونیورسٹی بعد میں شیڈول اناؤنس کر دے گی. جن کا لیٹر آ چکا ہے, جن کا شیڈول آ چکا ہے, وہ اپنی ورک شاپ اٹینڈ کریں. 18 اپریل سے ورک شاپ اسٹارٹ ہو رہی ہے. میں آپ کو ٹائمنگ بھی اس سائٹ دکھا رہا ہوں اور ڈیٹس بھی دکھا رہا ہوں. اس ڈیٹس تک آپ کی جو ہے فزیکل ورک شاپ ہوگی, 2 سے 3 دن ورک شاپ ہوگی. اس کے بعد باقی اسٹوڈنٹس کی ورک شاپ ہوگی, ایک ساتھ تمام اسٹوڈنٹس ورک شاپ نہیں ہوگی. تو جن کا شیڈول ابھی تک نہیں آیا وہ طلبہ پریشان بالکل بھی نہ ہو, جلد ہی یونیورسٹی باقی جو طلبہ ہیں ان کا بھی شیڈول اناؤنس کر دے گی. تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.